أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلے تمام سننے والوں کو السلام علیکم و یا علی مدد سید مدثر مہدی کی جانب سے، اور مولا آپ سب کو سلامت رکھیں. میں سب سے پہلے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا بزم مدحت راولپنڈی کا کہ انہوں نے اس ناچیز کو اس عبادت کے لیے جو ہے وہ یاد رکھا، اور یہ بہت بڑی کاوش ہے. مولا کا ذکر جتنا کیا جائے اتنا کم ہے. خاص طور پر ممنون ہوں برادر محسن جعفری شاعر اہل بیت کا، اور جتنے بھی اور جن بھائی نے حمزہ نقوی صاحب نے جو یہ کلام لکھا ان کا بھی شکر گزار ہوں. چند اشعار ڈیوٹی کرتے ہوئے آپ سب کی نظر. دونوں جہاں میں جتنا اجالا دکھائی دے، دونوں جہاں میں جتنا اجالا دکھائی دے. اب تیرے سجود کا صدقہ دکھائی دے، اب تیرے سجود کا صدقہ دکھائی دے. بولی یہ ذوالفقار کے عباس کی قسم، بولی یہ ذوالفقار کے عباس کی قسم، سجاد کا جہاد انوکھا دکھائی دے، اور جس کا گواہ بن کے اٹھے قبر سے نبی، جسے کا گواہ بن کے اٹھے قبر سے نبی، عابد سوا کوئی بھی نہ ایسا دکھائی دے. اور یعقوب نے کہا سرے دربار دیکھ کر، یعقوب نے کہا سرے دربار دیکھ کر، چوتھا امام صبر میں پہلا دکھائی دے، پیروں کے آگلوں سے تو یاقوت خلق ہوں، پیروں کے آگلوں سے تو
یاقوت قلق ہوں ہر ایک ملک بھی کا پسینہ دکھائی دے یہ بھی علی ہے بھی تربت کی خاک میں حمزہ جفت کی خاک کا جلوہ دکھائے دے دونوں جہاں میں جتنا اجالا دکھائے دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم.